تو بھائیو ابھی شعبان ہے تو شعبان میں بھی ایک رات ہمیں ملی ہے، ہاں یاد آ گیا، 15 شعبان کی رات، ہمارے نبی شعبان میں روزے بہت رکھتے تھے. ہم عائشہ نے پوچھا آپ اتنے روزے کیوں رکھتے ہیں؟ کہ اس میں ایک رات ہے جس میں عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، میں چاہتا ہوں جب میرا عمل پیش ہو میں روزے سے ہوں. 15 شعبان کی رات جس دن اعلان ہوتا ہے، آئے ہوئے ہوئے، ویسے تو اللہ کو سب کچھ لکھا ہوا ہے لیکن فرشتوں میں اعلان 15 شعبان کو ہوتا ہے، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ مر جائیں گے. تو اوپر ان کا نام مردوں کی فہرست میں ہوتا ہے، نیچے وہ زندہ ہوتے ہیں. فرشتے ان کو دیکھ کے ہنستے ہیں کہ کیسا بے وقوف ہے، اوپر موت کے فیصلے ہیں، یہاں لڑائیاں کر رہا ہے، جھگڑے کر رہا ہے، سود کھا رہا ہے، رشوت لے رہا ہے، زنا کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، جوئے کھیل رہا ہے، قتل کر رہا ہے، ڈاکے ڈال رہا ہے، اوپر موت کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو ایک 15 شعبان کی رات اس کا روزہ رکھتے تھے. اس کے لیے کوئی مخصوص عبادت کو نہیں، ہمارے پنجاب ہمارے پاکستان میں بہت عجیب و غریب، لیکن بہرحال جو بھی عبادت کرو جتنی کرو ٹھیک ہے، لیکن کوئی مخصوص عبادت اللہ کے نبی کی طرف سے منقول کوئی نہیں، رات ضرور ہے. اور اس رات بھی میرے نبی نے فرمایا اللہ 15 شعبان کی رات اپنے بندوں پہ نظر دوڑاتا ہے، دو کے سوا سب کے لیے معافی کا اعلان کرتا ہے، ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، یعنی کسی کو نقصان پہنچانے کے منصوبے بنانے والا، کا ان دو کے علاوہ اللہ تعالیٰ باقی سب کو معاف کرتا ہے. اور اللہ کہنا اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان، یا اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما، وبلغنا الی رمضان، اور رمضان ہمیں نصیب فرما. یہ اللہ کا نبی دعائیں مانگنا شروع فرمایا دیا کرتے تھے. بھائیو دنیا میں دین کے زندہ ہونے کا سبب نبیوں کی محنت ہے، دعوت، جس کو صحابہ نے زندہ کیا تو 3 بر اعظم میں اسلام کی شکلیں قائم ہو گئی. پھر امت نے بھلا دیا، اتنا بھلایا کہ بھولنا بھی بھول گئے، مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، تاب پرواز نہیں راہ چمن یاد نہیں. تبلیغ کا کام ایسا چھوٹا، دعوت نکلنے والے کو بھی نفع دیتی ہے، سننے والے کو بھی نفع دیتی. صدیوں کے بعد اللہ نے دعوت کا کام زندہ کیا، اور بر صغیر میں دعوت کبھی مٹی نہیں، انفرادی چلتی رہی، جبھی تو اسلام باقی ہے. اگر دعوت مٹ جاتی تو اسلام ہی مٹ جاتا، لیکن دعوت کا کام چلا انفرادی طور پر، اللہ کے نیک بندے جھنڈا اٹھا کے چلتے رہے. صدیوں کے بعد دوبارہ اس تبلیغ کا ذہن اللہ نے زندہ فرمایا، اس دعوت کی محنت سے ہر مسلمان کو یہ ذہن ملا کہ ہاں دنیا میں دین کا پھیلانا بھی میرے ذمے ہے اور دین پر چلنا بھی میرے ذمے ہے. ابھی ذہن بنا ہے، ابھی عمل سے بہت دور ہیں، ابھی ذہن بنا ہے، یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ذہن بنا ہے. کوئی تصور ہی نہیں تھا کہ ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے ہیں، آخرت ہماری منزل ہے، اللہ ہماری منزل ہے، جنت ہمارا ٹھکانہ ہے، دنیا گزرگاہ ہے، کون جانتا تھا. نماز روزے تک بس اسلام رہ گیا تھا، حج عمرے تک اسلام رہ گیا تھا، اور آگے قوموں میں جانا بند ہو گیا تھا. دعوت کا کام زندہ ہوا، ابھی تک بڑے مشکل سے یاد دہانی ہو رہی ہے. تو شکاری نے چھوٹا سا آشیانے سے پرندہ انڈے سے نکلا ہی بچہ اٹھا لیا اور آ کر اپنے پنجرے میں بند کر دیا، ایک کوٹھالی میں پانی رکھ دیا، ایک کوٹھالی میں اس نے دانا رکھ دیا. اس کی آنکھ کھلی تو اس نے پانی اور دانا دیکھا، ایک چھوٹا سا پنجرہ دیکھا، اس نے اسی کو اپنا آسمان سمجھا، اسی کو اپنی فدا سمجھا، اور دانے اور پانی تک جانا اپنی زندگی کی پرواز سمجھا. تو اسی میں وہ پروان چڑھ کے اسی کا وہ عادی ہو گیا. ایک دن شکاری کو رحم آیا، اس نے اگر پنجرے کا دروازہ کھولا کہ بچے جا
اپنی فضاؤں کی طرف لوٹ جا، اپنے چمن آشیانے کی طرف لوٹ جا. تو وہ پرندہ بڑی معصومیت سے کہتا ہے، تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں، مدت ہوئی صیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں. میرے دوست، تو نے مجھے اس وقت چھوڑا ہے جب میں اڑنا بھی بھول چکا ہوں اور اپنے چمن کی راہیں بھی بھول چکا ہوں، اپنے آشیانے کو بھول چکا ہوں. بس مجھے اسی دانے پانی پہ رہنے دے، اسی پنجرے میں پھڑ پھڑانے دے، یہی میری دنیا ہے. یہ دکان کا پنجرا، یہ فیکٹری کا پنجرا، یہ وزارت کا پنجرا، یہ روٹی کا پنجرا، یہ پانی کا پنجرا، یہ گاڑیوں کے پنجرے، ان کو کہتے ہیں اور نکلو. وہ کہتے ہیں تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں. یہ ڈگریوں کا پنجرا، اس تبلیغ کے ذریعے سے پرانا سبق یاد ہو رہا ہے کہ نکلو، اللہ کے پیغام کو لے کر نکلو. اس تبلیغ کے کام کی یہ برکتیں ہیں جو آپ، یہ تو ایک ہمارے شہر کا سورا، سارے غافل لوگ یہاں آ کے پتہ نہیں کیا کچھ کرتے تھے. یہاں یہ جو نقشہ نظر آ رہا ہے، اس کے پیچھے تبلیغ کا کام. یہ پاس میرا گاؤں ہے، میں تو ذمہ دار گھرانے میں پیدا ہوا. ہمارے گاؤں میں مولوی صاحب کم ہی ہوتے تھے، تبلیغ کو اللہ نے سبب بنایا. اور ایسے دور دراز علاقوں میں یہ فضا آپ کے سامنے بنی ہوئی ہے، اور میں ابھی 10 ملکوں کا سفر کر کے آ رہا ہوں. ہر جگہ اس دعوت کی محنت سے جو زندگیاں بدلی ہیں، لوگوں کے رخ بدلے ہیں، عورتوں کے، مردوں کے، بڑوں کے، چھوٹوں کے، ناپولی دور دراز کا علاقہ ہے، سارا مافیا وہاں رہتا ہے، اٹلی. بیان کر کے واپس آیا، 2 دن بعد ایک فون آیا، پاکستانی شرابیں بیچ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. یہ ایک فون آیا ہے جنہوں نے، جو مجھ تک نہیں پہنچ سکے، وہ پتہ نہیں اور اللہ کتنے پیدا کر چکا ہوگا. ایک فون آیا، میں روم سے واپس آ رہا ہوں پاکستان کے لیے، ایئرپورٹ پر فون آیا کہ جی میں ملک نعیم بول رہا ہوں، میری زندگی بدل گئی، میری زندگی بدل گئی. میں شراب بیچتا تھا، آپ بیان کر کے گئے، میں 2 راتیں سو نہیں سکا، میں نہیں سو سکا. آخر میں اپنے ضمیر کی آواز کو نہیں دبا سکا، میں نے سب کچھ توڑ پھوڑ دیا ہے اور میں نے سب ختم کر کے توبہ کی ہے، اور مجھے یوں لگتا ہے کہ میں نہا کے فریش ہو کے باہر آ گیا ہوں، مجھے سکون آ گیا، مجھے سکھ آ گیا ہے. کون نہ پولی. تو بھائیو، یہ ہمارے طلبہ جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں. آپ سے بھی کہتا ہوں، یہ تبلیغ بڑے زمانے کے بعد ایک خوبصورت محنت ملی ہے. فرقہ واریت کا زہر اس میں کوئی نہیں، مسلک کا تعصب اس میں کوئی نہیں، اسلام کی محنت ہے، دین کی محنت ہے، امت کے تمام طبقات کے لیے ہاتھ بھی پھیلے ہیں، سینہ بھی کشادہ ہے. سب سے گلے لگو، سب کو گلے لگاؤ. تو میرے بھائیو، یہ ہمارے بچے جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں 2 دن کے بعد، آپ بھی ان کے ساتھ نکلنے کا نظام بنا لو. تو جو بھائی ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں، وہ ذرا کھڑے ہو کے دیدار تو کرو. کون تیار ہے ان کے ساتھ جانے کے لیے بھائی؟ جس علاقے سے بھی آئے، جہاں سے بھی آئے ہو، ذرا کھڑے ہو کے دیدار کرا دو. نام نہیں لکھیں گے، ٹائم زیادہ ہو گیا ہے، دیدار کرا دو بھائی. ہمارے ابھی طلبہ نے جانا بھی ہے انشاءاللہ، میں نام نہ لکھو، بس اللہ نے ان کے نام لکھ لیے ہیں، ہم نے خالی دیدار کرنا تھا، اتنی تشکیل کافی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تشریف رکھیں بھائی. شعبان کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے، 15 شعبان کی رات میں 10 دن باقی ہیں، اس کا روزہ مسنون ہے، اور 1 سال کے گناہ کے معاف ہونے کی اس میں خوشخبری بھی ہے. جو 15 شعبان کا روزہ رکھے تو اللہ اس کے 1 سال کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اس سال عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. تو بھائیو، اب ماشاءاللہ اکثر نوجوانوں کا مجمع نظر آ رہے ہو، ایک میں یہ گزارش کروں گا کہ اس مجلس کے اٹھنے سے پہلے پہلے اللہ سے بھی صلح کر لو، جس کو توبہ کہتے ہیں، اور آپس میں بھی صلح کر لو. آپس میں بھی اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو
کسی کا کینہ بغض ہے, معاف کر کے گلے لگ جاؤ, معاف کرو. خاص طور پر خاوند بیوی لڑ پڑیں, ہوئی جاتی ہے لڑائی, اگر وہ صلح کر لیں تو اللہ خوش ہو کر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا. خاوند بیوی کی صلح اللہ کو اتنی پسند. بھائی بھائی لڑے ہوئے, دوست لڑے ہوئے, رشتہ دار ہو, صلح کرو, معاف کرو. اور اللہ پاک سے کوئی, اللہ اور بندے کے درمیان کوئی گڑبڑ ہے, وہ بھی اللہ سے معافی مانگو. تو انشاءاللہ میرا اللہ بڑا غفور و رحیم ہے, ادھر ہم توبہ کریں گے ادھر وہ معاف کرے گا. اللہ کو توبہ ہے بڑی پسند, اور اللہ کا شکر ہے نہ عمر کی قید ہے نہ عدد کی قید. 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, ہمارا محاورہ ہے. تو میں کہتا ہوں تو کدھر جائے, مندر جاوے, حج بھی جانا ہے اور کہاں جانا ہے, نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عف بندہ نواز میں, وہیں تو جانا ہے اور کہاں جانا ہے. تو بھائیو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, توبہ کر لو. نیت کرتے ہو؟ نیت کرتے ہو؟ انشاءاللہ آپ کے سب معاف ہو جائیں گے. اگر پھر دوبارہ ہو جائے تو ڈرو نہیں, پھر کرنا, پھر معاف ہو جائے گا. میرا نبی نے فرمایا دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے, لیکن توبہ کر لے تو اللہ اسے خوشی سے معاف کرے گا. یہ دل میں نہ آئے کہ ایسی توبہ کا کوئی فائدہ نہیں, لوگوں کے فتوے نہ سننا. ہمارے یہاں دین سے بہت بے خبری, بہت بے خبری. ایک ہمارے یہاں فتویٰ بڑا سستا ہے, ایک نسخہ بڑا سستا ہے. جس کے سامنے کوئی بیماری ذکر کرو کوئی نسخہ تھپ دے گا تڑو, جس کے سامنے کوئی بات کرو فتویٰ جڑ دے. مفتی بنتے بنتے عمریں گزر جاتی ہیں اور پھر بھی وہ احتیاط برتتے ہیں. ہر بندہ مفتی, تو بھائی ڈرنا نہیں. اگر گناہ ہو جائے پھر توبہ کرنا, پھر معاف ہو جائے گا. پھر ہو جائے پھر توبہ کرنا, پھر معاف ہو جائے گا. مرتے دم تک توبہ کرتے رہنا, کسی درمیانے وقفے میں موت آئی تو کام بن جائے گا. کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. بس انشاءاللہ اگر آپ نے پکی کی ہے تو آپ کو مبارک ہو, سب معاف ہو. آپ سارا مجمع ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا. کتنی مزے کی بات ہے کہ سارے گناہ معاف ہو گئے, اللہ راضی بھی ہو گیا, اللہ خوش بھی ہو گیا. اور بھائی آپ جہاں جہاں سے آئے ہو مہینے میں 3 دن ضرور تبلیغ میں لگایا کرو. ایک فرض نماز نہ چھوڑو. اپنی زندگی سے 3 کام نکال دو, ایک ظلم, ایک جھوٹ, ایک دھوکہ. 3 کام نکال دو, ظلم نکال دو, جھوٹ نکال دو, دھوکہ نکال دو. ہمارے عوام بھی ظالم ہیں, عدالتوں میں جا کے دیکھو کتنے جھوٹے مقدمے چل رہے ہیں. یہ تو کوئی سیاستدان نہیں ہے, کوئی وزیر نہیں ہے, عام لوگوں نے, دیہاتیوں نے جھوٹے مقدمے, جھوٹی گواہیاں, خود انگلیاں توڑ کے جعلی ڈاکٹری سرٹیفکیٹ بنوا کے آ جاتا. اپنی زندگی سے جھوٹ نکال دو, ظلم نکال دو, دھوکہ نکال دو. 3 چیزیں داخل کر دو, انصاف کو ڈال لو, سچائی کو ڈال لو, دیانتداری کو ڈال لو. دنیا اور آخرت کی عزتوں کا ذمہ دار ہے اللہ کا حبیب. فرائض کی پابندی کرو, کبیرہ گناہوں سے بچو, ہو جائے توبہ کرو. ماں باپ زندہ ہیں راضی کرو, بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرو, بچوں کو حلال کھلاؤ حرام نہ کھلاؤ, جھوٹ کا, رشوت کا, بددیانتی کا, خیانت کا, ملاوٹ کا پیسہ نہ کھلاؤ. یہ زہر ہے جو بچوں کے اندر جا رہا ہے. حلال کھلاؤ, مطمئن ہو جاؤ اللہ انہیں پالے گا, انہیں سنبھالے گا. اور جہاں جہاں سے آئے ہو مہینے میں 3 دن تبلیغ میں لگاتے رہنا, ٹھیک ہے؟ کرو گے نا نیت, پھر جب اللہ ہمت دے 4 مہینے بھی لگا لینا, چلا بھی لگا لینا.